السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمده ونصلی علی رسوله الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. امثال القرآن کے سلسلے میں آج ہم اللہ کے راستے میں خرچ کرنے والوں کی مثال کا ذکر کریں گے. اس مثال سے کئی آیات پہلے اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا، من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا فیضاعفہ له اضعافا کثیرا، کون ہے جو اللہ کو اچھا قرض دے پس وہ اسے اس کے لیے کئی گنا بڑھا دے. تو وہاں پر کئی گناہ کی بات کی گئی، لیکن آج ہم جو مثال پڑھ رہے ہیں اس میں 700 گنا اور اس سے بھی زیادہ بڑھانے کی بات ہے. تو یہ ہے آج کی مثال سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 261 سے. مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ کمثل حبۃ انبتت سبع سنابل فی کل سنبلۃ مئۃ حبۃ واللہ یضاعف لمن یشاء واللہ واسع علیم. ان لوگوں کی مثال جو اپنا مال اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں ایک دانے کی مثال کی طرح ہے جس نے 7 بالیاں اگائیں، ہر بالی میں 100 دانے ہیں، اور اللہ جس کے لیے چاہتا ہے اور بھی زیادہ بڑھا دیتا ہے، اور اللہ وسعت والا خوب جاننے والا ہے. تو اللہ سبحانہ وتعالی بندوں کے اعمال کی قدردانی کرنے والا ہے. لہذا اس مثال کے ذریعے یہ سمجھایا گیا کہ کس طرح اللہ سبحانہ وتعالی بندوں کے اجر و ثواب کو بڑھاتا ہے. اجر و ثواب ایک نظر نہ آنے والی چیز ہے، اس کی مثال اللہ سبحانہ وتعالی نے نظر آنے والی چیز کے ساتھ دی تاکہ لوگ اس کو محسوس کر سکیں. حقیقت یہ ہے کہ مرنے کے بعد سب سے زیادہ فائدہ دینے والا عمل انفاق فی سبیل اللہ ہے. اسی لیے یہاں انفاق فی سبیل اللہ یا اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کے ذریعے نیکیوں کے اجر و ثواب کو کئی گنا زیادہ کرنے کو واضح طور پر سمجھایا گیا. تو اس مثال میں ہم دیکھتے ہیں کہ ایک طرف جہاں اجر و ثواب کے اضافے کی بات ہے، وہاں اس آیت سے ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ جس طرح اللہ سبحانہ وتعالی قبروں سے لوگوں کو زندہ کر کے اٹھائے گا، اس کی مثال بھی زمین میں ڈالے جانے والے دانے کی طرح ہے کہ جس سے ایک کی بجائے کئی دانے اگ جاتے ہیں. تو اگر اللہ سبحانہ وتعالی ایک سے 700 نکال سکتا ہے تو پھر وہ مردوں کو زندہ کیوں نہیں کر سکتا؟ بنیادی طور پر اس سے پہلے آیت نمبر 269 اور 260 میں دو واقعات بیان ہوئے ہیں. 259 میں اس شخص کا واقعہ بیان کیا گیا جو ایک بستی پر گزرا، وہ اپنی چھتوں پہ گری ہوئی تھی. اس نے کہا، اللہ اس بستی کو اس کے مرنے کے بعد کیسے زندہ کرے گا؟ یعنی اس کے دل میں یہ شک پیدا ہوا کہ دوبارہ کیسے پھر سے اٹھیں گے سب جو مر چکے ہیں. اس کے بعد ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ بیان کیا گیا کہ جب ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ اے میرے رب، تو مجھے دکھا کہ تو مردوں کو کیسے زندہ کرے گا، تو اس کے فوراً بعد پھر یہ مثال آئی کہ کس طرح اللہ سبحانہ وتعالی ایک مردہ دانے کو جب وہ زمین میں دفن کر دیا جاتا ہے تو اس سے کس طرح زندگی پھوٹتی ہے. اس سے یہ بات واضح ہوتی ہے، یعنی یہ آیت نہ صرف یہ کہ یہ بتاتی ہے کہ کس طرح انسان کی ایک نیکی
کئی گنا اجر لے کر آتی ہے، اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتاتی ہے کہ کس طرح ایک چیز گم ہو جانے کے بعد، زمین میں رل مل جانے کے بعد کیسے کیسے رنگ لاتی ہے۔ مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ، مثال ان لوگوں کی، کن لوگوں کی؟ اہل ایمان کی، یعنی ان کا شرف یہاں بیان کیا جا رہا ہے، ان کا حال بیان کیا جا رہا ہے، ان کا وصف بیان کیا جا رہا ہے، ان کی مثال بیان کی جا رہی ہے۔ تو مثل الذین، مثال ان لوگوں کی، یعنی مثال ان لوگوں کے خرچ کرنے کی۔ یہاں پر نفقہ کا لفظ جو ہے وہ محذوف ہے، یہ قرآن کی بلاغت میں سے ہے۔ عربوں کے ہاں جب کلام میں کوئی معنی مراد لینا ہوتا تو وہ اس کو حذف کرتے تھے، اور یہاں بھی محذوف ہے نفقہ، اور یہ کلام کے ایجاز کے لیے، ہر لفظ بیان نہیں کیا گیا، لفظ لکھا نہیں گیا، لیکن وہ خود بخود وہاں سے سمجھ آ رہا ہے۔ تو مثل الذین ينفقون اموالهم، وہ لوگ جو خرچ کرتے ہیں، اور انفاق کا لفظ نفق سے، اور نفق سرنگ کو کہتے ہیں جس میں ایک طرف سے داخل ہوا جاتا ہے اور دوسری طرف سے نکل جاتے ہیں، نفاق کا بھی مادہ یہی ہے۔ تو مال جب انسان خرچ کرتا ہے تو ایک طرف سے وہ حاصل کرتا ہے، کماتا ہے، محنت کرتا ہے، تھکتا ہے اس کے لیے، کوشش کرتا ہے، بھاگ دوڑ کرتا ہے، اس کے بعد اس کو جمع کرتا ہے، اکٹھا کرتا ہے، اور پھر اس کے بعد اس اکٹھا کیے ہوئے مال کو جس سے اس کو محبت ہوتی ہے دوسری طرف اللہ کے راستے میں نکالنا شروع کر دیتا ہے۔ ایسا شخص جو محنت سے مال کمائے، کیونکہ یہاں فرمایا اموالہم، اپنے مال، اور مال میں کل ما یتمولہ الانسان، ہر وہ چیز شامل ہے انسان جس کا مالک ہے، یا جس کو وہ مال بناتا ہے، یا جس کو وہ مال سمجھتا ہے، چاہے وہ زمین ہے، مکان ہے، لباس ہے، خوراک ہے، درہم و دینار ہے، یعنی وہ تمام چیزیں جو انسانوں کی پوزیشن میں ہیں، وہ سارا اس کا مال شمار ہوتی ہیں۔ حتیٰ کہ انسان کی جو اولاد ہے، انسان کی جو کمائی ہے، وہ سب بھی اس میں آ جاتی ہے، انسان کی جتنی بھی محبوب چیزیں ہیں وہ سب اس میں شامل ہو جاتی ہیں۔ تو وہ چیزیں جن سے انسان محبت رکھتا ہے، جن کو انسان جمع کرتا ہے اپنے لیے، اپنی ضروریات پوری کرنے کے لیے، پھر وہ اپنے پہ ترجیح دیتے ہوئے اسے دوسروں تک لے جاتا ہے۔ تو یہاں صرف یہ نہیں کہا گیا کہ الذین ينفقون المال، بلکہ کیا فرمایا گیا؟ الذین ينفقون اموالہم، اپنے مال خرچ کرتے ہیں، یعنی کہ کہیں سے چوری ڈاکہ کر کے پھر وہ کہیں دے دیتے ہیں یا لٹا دیتے ہیں، نہیں، بلکہ وہ مال ان کی اپنی پوزیشن میں ہوتا ہے، ان کا اپنا مال ہوتا ہے۔ ویسے تو دیکھا جائے تو ہمارے پاس جو کچھ بھی ہے وہ اللہ ہی کا دیا ہوا ہے، من مال اللہ کا لفظ قرآن مجید میں آتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ جب بندے کو اس کا مالک بنا دیتا ہے، وقتی طور پر، عارضی طور پر، بطور امانت اس کو دیتا ہے، تو پھر ایمان والوں کی صفت یہ ہوتی ہے کہ وہ اس مال کو صرف اپنے لیے ہی ذخیرہ کر کر کے نہیں رکھتے، جمع نہیں کرتے، بلکہ آگے بھی دیتے ہیں۔ اور پھر کیسے دیتے ہیں؟ فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں، یعنی اللہ کے راستے سے مراد اللہ کی رضا کے کاموں میں، جن جن جگہوں پہ خرچ کرنا اللہ کو پسند ہے۔ اور اس کو کئی طرح بیان کیا گیا ہے، اس میں سب سے پہلا جہاد فی سبیل اللہ لیا گیا ہے۔ مکحول کہتے ہیں کہ جہاد میں خرچ کرنے سے مراد ان گھوڑوں پہ خرچ کرنا جو اللہ کے راستے میں بندھے ہوئے ہوں، ہتھیاروں کی تیاری وغیرہ میں خرچ کرنا ہے، یہ ایک معنی ہے۔ یعنی جو بھی چیزیں جس وقت، جس دور کے اعتبار سے ضرورت ہوں اللہ کے راستے میں نکلنے کے لیے، اللہ کے دین کو پھیلانے کے لیے، اللہ کی بات کو دوسروں تک پہنچانے کے لیے، اس میں خرچ کرنا مراد ہے۔ دوسرا معنی یہ لیا گیا ہے کہ نیکی کے تمام کاموں میں خرچ کرنا، چاہے وہ جہاد فی سبیل اللہ ہو یا کچھ اور ہو، یعنی اس سے مراد اللہ کی اطاعت کے کاموں میں، خیر کے کاموں میں۔ اکرمہ سے مروی ہے، وہ ابن عباس سے روایت کرتے ہیں کہ جہاد اور حج میں جو خرچ کیا جاتا ہے، کیونکہ جہاد کے علاوہ حج بھی فی سبیل اللہ سفر ہے، ان دونوں میں ایک درہم کو 700 گنا تک بڑھا دیا جاتا ہے۔ یعنی اگر آپ ایک ڈالر
اپنے حج یا عمرے کے لیے خرچ کرتے ہیں تو وہ 700 کے برابر اجر پاتا ہے. اور اسی لیے اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان ہے کمثل حبۃ انبتت سبع سنابل فی کل سنبلۃ مئۃ حبۃ. اور یاد رکھیے کہ انفاق افراد پر بھی ہوتا ہے اور انفاق اجتماعی کاموں کے لیے بھی ہوتا ہے. یعنی بعض اوقات آپ کسی ایک شخص کو دیتے ہیں کچھ، اور بعض اوقات بہت سے لوگوں کے اجتماعی فائدے کے لیے کسی پروجیکٹ پہ خرچ کرتے ہیں. یعنی کبھی کسی شخص کے ہاتھ میں دیتے ہیں اور کبھی کسی اجتماعی فائدے کے لیے دیتے ہیں، جیسے کسی ہسپتال کی تعمیر میں، جیسے کسی مدرسے کی تعمیر میں، کسی جگہ پر سڑک بنانے میں، اسی طرح آج کے دور کی ٹیکنالوجی کے اعتبار سے کوئی ایپ بنانے میں جس کے ذریعے فی سبیل اللہ کوئی کام ہو رہا ہو، یا ایسے بیت المال میں جمع کرانے میں کہ جہاں سے فی سبیل اللہ کام کرنے والوں کو تنخواہیں دی جاتی ہوں یا ان پر خرچ کیا جاتا ہو جو اللہ کے راستے میں اپنے آپ کو لگائے ہوئے ہوتے ہیں، تو یہ تمام چیزیں فی سبیل اللہ میں شامل ہو جاتی ہیں. فی سبیل اللہ کا جو دائرہ کار ہے وہ بہت وسیع ہے. تو اس کی مثال کمثل حبتن، مانند مثال ایک دانے کے ہے. قرطبی کہتے ہیں کہ حبہ ہر اس چیز کے لیے اسم جنس کی حیثیت رکھتا ہے جس کو ابن آدم کاشت کرتا ہے اور اس کو اپنی خوراک بناتا ہے. یعنی اپنی غذا کے لیے انسان جو بھی زمین میں بیج بوتا ہے، لگاتا ہے، وہ سب حبہ ہوتا ہے. لیکن حبہ زیادہ تر مشہور گندم کے دانے کے لیے ہے، یعنی گندم کا دانہ، جیسے گندم کے دانے کی مثال، اور حبہ بول کر گندم ہی مراد لی جاتی ہے عموماً. تو اس کی مثال ایک دانے کی طرح ہے، امبتت سبع سنابل، جس نے اگائیں، امبتت یعنی اخرجت، نکالی، سبع سات سنابل سنبلت ان کی جمع ہے. اور یاد رکھیے کہ سنابل جو ہے یہ جمع کسرہ ہے، ٹھیک ہے، سنبلات نہیں کہا، وہ جمع قلت ہے، ٹھیک ہے. سورۃ یوسف میں آتا ہے سبع سنبلات، وہاں جمع قلت ہے. عربوں کے ہاں جب کسی چیز کی کثرت اور زیادتی کو بیان کرنا مقصود ہوتا تھا تو جمع کثر لائی جاتی تھی، یعنی جیسے سنابل. سنبلات یعنی وہ، تو اسی طرح نا جیسے طالبہ طالبات، تو یہ جمع قلت کہلاتی ہے نا. لیکن جو کثر ہے، یعنی کہ جو اس وزن پر نہیں آتی، اس میں وسعت کا معنی پایا جاتا ہے. فی کل سنبلت مئۃ حبہ، ہر بالی میں 100 دانے. یعنی اگر یوں کہا جائے کہ ہم نے کوئی ایسی بالی نہیں دیکھی جس میں 100 دانے ہوں، تو اللہ تعالیٰ نے یہ مثال کیسے بیان کر دی؟ یعنی اگر کوئی یہ کہتا کہ ہم نے ایک بالی دیکھی تھی جس میں 100 دانے نہیں تھے، یعنی لوگ بعض اوقات پھر لٹرلی گننے بیٹھ جاتے ہیں نا کہ اس میں 100 ہیں کہ نہیں، تو ہو سکتا ہے کہ کسی بالی کے اندر 100 نہ بھی نکلے. بات یہ ہے کہ یہ ممکن نہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کسی ایسی چیز کے بارے میں بات کریں جو ایگزسٹ ہی نہ کرتی ہو. بعض اوقات عموم پہ بات کی جاتی ہے، ایکسیپشنل کیسز کو سامنے نہیں رکھا جاتا. مثلا اگر یہ کہا جائے پاکستانی قوم یہ کرتی ہے، تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ کسی انڈیویجول کی بات ہو رہی، وہ من حیث القوم بات ہو رہی ہے. مطلب یہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ 100 دانے ہی پیدا کرتا ہے، لیکن جس کو چاہتا ہے تھوڑا گھٹا بڑھا بھی دیتا ہے، بعض اوقات 100 سے زیادہ بھی ہو سکتے ہیں. کیونکہ آگے فرمایا واللہ یضاعف لمن یشاء، یعنی جس کے لیے چاہتا ہے زیادہ کر دیتا ہے. یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے 100 پیدا کرنا، 1 سے 100 کرنا تو عین ممکن ہے، لیکن وہ اس سے بھی زیادہ بڑھا دیتا ہے. کیونکہ ایک دانہ 7 بالیاں بنی اور ہر بالی میں 100 دانے ہیں، اور ایک دانے سے 700 ہو گئے. تو یہاں مراد صرف 100 سے زیادہ نہیں، یعنی پر بالی 100 سے زیادہ ہو سکتے ہیں، اور پھر ایک دانے سے 700 سے بھی زیادہ ہو سکتے ہیں. اور ایسا کیوں ہوتا ہے کہ کبھی کم اور کبھی زیادہ؟ کبھی یہ اجر جو ہے وہ 70 تک ہوتا ہے، یعنی جب اجر کی بات کی جاتی ہے نا، اجر کی مثال دی جا رہی ہے کہ کس طرح اجر بڑھتا ہے. کبھی 700 ہوتا ہے، کبھی 7,000 بھی ہو سکتا ہے، کبھی 7 لاکھ بھی ہو سکتا ہے، 7 کروڑ بھی ہو سکتا ہے. یہ خرچ کرنے والے کی حالت، خرچ کی کیفیت، ان چیزوں کے مطابق اجر میں اضافہ ہوتا ہے. یعنی اس کی حالت کیا تھی، اس کی نیت کیا تھی، اس کا خلوص کیسا تھا، اس کی اس وقت کیفیت کیا تھی. آپ نے دیکھا ہوگا کہ بعض اوقات آپ بڑے دل سے کوئی کام کرتے ہیں
اور بعض اوقات اپنے نفس کو مجبور کر کے کوئی کام کرتے ہیں، یعنی بعض اوقات خوشی خوشی کرتے ہیں پورے دل کے ثبات کے ساتھ، دل جمعی کے ساتھ، اور بعض اوقات تردد کے ساتھ کروں کہ نہ کروں، تو کیفیت پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے کس حال میں اس کو خرچ کیا. پھر اسی طرح اس کے حلال یا حرام ہونے پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے کس مال میں سے خرچ کیا. پھر یہ کہ آپ کے پاس خود کیا تھا، تھوڑا تھا یا زیادہ تھا. یعنی ایک غریب شخص اگر ایک درہم بھی خرچ کرتا ہے، اگرچہ اس کے پاس خود 10 بھی نہیں ہے، تو اس کا خرچ کرنا اور معنی رکھتا ہے. اور ایک ملینئر اگر 1,000 یا 1,00,000 بھی خرچ کر دیتا ہے، تو اس کے لیے وہ حالت بالکل مختلف ہے. اسی طرح یہ بھی دیکھا جائے گا کہ کیا چیز خرچ کی، کیا دیا. وہ روپیہ پیسہ ہے، وہ سونا ہے، وہ چاندی ہے، وہ کھانے کی کوئی چیز ہے، یعنی کیا چیز تھی جو اس نے خرچ کی، کیا دیا، کس دل سے دیا، کس کو دیا، کس زمین پہ ڈالا. وہ اس سے بھی فرق پڑتا ہے. اچھی زمین میں اگر آپ کوئی دانہ ڈالتے ہیں تو اس سے پیداوار زیادہ آتی ہے، اور اگر خراب زمین پہ ڈالتے ہیں تو وہ وہیں پر گل سڑ جاتا ہے، دانہ اسے کچھ بھی نہیں نکلتا. کچھ پروجیکٹس بہت فلرش کرتے ہیں، آپ پائنیئر ہوتے ہیں، آپ پہلا ڈالر اس میں ڈال دیتے ہیں، آپ کو دیکھ کے اور بہت سے لوگ ڈالتے ہیں، اور وہ پھر کہاں کہاں تک اس کا فائدہ جاتا ہے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے، آپ تصور بھی نہیں کر سکتے، آپ کے وہم و گمان بھی نہیں ہو سکتا، آپ تو گن بھی نہیں سکتے، لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے علم میں ہوتا ہے، اور وہ کہاں کہاں تک اس کا اجر و ثواب پھیلا دیتا، بڑھا دیتا ہے. تو یہ بھی ڈپینڈ کرتا ہے کہ کس جگہ آپ دے رہے ہیں، کس کو دے رہے ہیں. پھر یہ کہ کیسے دے رہے ہیں، خاموشی سے دے رہے ہیں، دکھا کے دے رہے ہیں، چپکے سے دے رہے ہیں. ایک شخص کا واقعہ کوئی بیان کر رہا تھا کہ اس نے کسی کو کسی کے لیے کچھ دے کے بھیجا، تو کہا اس کے ہاتھ میں نہ دینا، کیونکہ لینے والا ہاتھ جو ہوتا ہے وہ نیچے ہوتا ہے نا، تو اس کے دل میں یہ نہ آئے کہ میں اس کے مقابلے میں کم تر ہوں، ہاتھ میں نہ دینا. دوسرا یہ کہ اس کو میرا سلام نہ دینا کہ وہ احسان مند نہ ہو، اور دعا کے لیے بھی نہیں کہنا. تین چیزیں تھیں اس میں. یعنی کتنی بڑی بات ہے کہ دینے والا جو ہے وہ اتنے پروٹوکول سے گزر رہا ہے اور اتنی چیزوں کا خیال رکھ رہا ہے کہ لینے والے کو ذرا برابر بھی کوئی تکلیف نہ پہنچے، اور اس کو کوئی احساس نہ ہو کہ میں نے اس پر کوئی احسان کیا. یعنی کوئی ایسی روش اختیار نہ کرنا کہ جس سے اس کو احسان بھی محسوس ہو. تو اب آپ خود سوچئے کہ ایک شخص جو دیتا ہے، جتا کے، بتا کے، 10 اور کو بھی بتاتا ہے میں نے فلاں کو دیا تھا، اس کا اجر اور طرح ہے. اور ایک وہ ہے جو اس خاموشی کے ساتھ دیتا ہے کہ کسی کو خبر بھی نہیں ہوتی، حتیٰ کہ اس کے اوپر بھی بوجھ نہیں پڑتا، کیونکہ ہمیشہ لینے والے پہ ایک بوجھ ضرور آتا ہے، ایک نفسیاتی بوجھ ہوتا ہے اس کا کہ میں فلاں کا احسان مند ہو گیا. تو جب دینے والے نے ان چیزوں کا بھی لحاظ رکھا کہ اس چیز کو بھی فیل نہیں کرانا، تو آپ سوچئے کہ پھر اس کا اجر تو کہیں اور ہوگا بنسبت اس کے کہ جو اس کے برعکس عمل کرے. پھر یہ بھی ہوتا ہے کہ ایک ہی وقت میں کئی درخت لگاتے ہیں، بعض درخت خوب پھلتے پھولتے ہیں، بعض درخت مرجھا جاتے ہیں، بعض تو اگتے ہی نہیں ہیں. کئی دفعہ انسان بیج ڈالتا ہے، کچھ بھی نتیجہ نہیں نکلتا، اور بعض اوقات اس کے اثرات ایسی ایسی جگہ پر جاتے ہیں جس کا انسان سوچ بھی نہیں سکتا، جو اس کے اپنے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوتا. واللہ واسع علیم، اور اللہ بڑی وسعت والا، خوب علم والا ہے، یعنی اپنی تمام صفات میں وسیع ہے، علم میں، قدرت میں، رحمت میں، مغفرت میں، وسعت ہی وسعت ہے اس کے، یعنی بہت برتر ذات ہے. اور یوں بھی آپ سوچئے کہ اگر ایک باریک سا چھوٹا سا دانہ، ایک دانہ صرف، کبھی ہم کسی کو ایک دانہ تو ویسے بھی نہیں دیتے. مثلا اگر آپ نے کھانا بنا کے کسی کو دیا ہے اور اس میں دال ہے یا چاول ہے، تو آپ وہ دانے گنتے تھوڑی ہیں کہ کتنے، یا ایک دانہ تھوڑی دیتے. لیکن صرف ایک دانے کو آپ دیکھیے کہ کوئی ایک دانہ دیتا ہے، اس دانے کے اندر اتنا پوٹینشیل ہے کہ وہ دانہ 700 گنا میں بدل جاتا ہے، ملٹی پلائی بائی 700 ہو جاتا ہے. دانے کی وسعت ہے، یہ دانے کے اندر یہ پروگرامنگ ہے کہ وہ 700 گنا تک بن جائے، اس سے 700 نکلے. تو جس نے وہ دانہ پیدا کیا ہے، اس کی وسعتوں کا کیا عالم ہوگا، وہ کتنا دے گا.
یعنی جس رب نے ایک دانے کو اتنی صلاحیت بخشی ہے کہ وہ 700 دانے بن جائے تو اس رب کے کیا کیا کمالات ہیں اور اس کے دینے کی عطا کی عنایتوں کی نوازشوں کی رحمتوں اور برکتوں کی کیا وسعت ہے کہ جس کا انسان تصور بھی نہیں کر سکتا کہ وہ جب دینے پہ آئے تو کتنا دے سکتا ہے. اور پھر صرف واسع نے کہا, علیم بھی کہا, یعنی وہ علم والا ہے, یعنی اس کا علم اجمالی اور تفصیلی طور پر تمام چیزوں کو شامل ہے, چاہے کچھ ماضی میں ہو چکا یا ابھی ہو رہا یا آئندہ ہونے والا ہے, مکمل علم ہے. اس لیے بھی اللہ تعالیٰ کی صفت علیم یہاں آئی ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی جانتا ہے کہ کس کا اجر کس طرح بڑھانا چاہیے, یعنی اپنے علم کی بنیاد پر وہ دلوں کے حال بھی جانتا ہے, نیت جانتا ہے, مقدار جانتا ہے, وہ ایک ایک دانہ گن سکتا ہے, وہ ایک ایک پتہ جو گرتا ہے اس کو جانتا ہے, ایک دانہ بھی کوئی جو دیتا ہے اس کو گن کے اپنے پاس رکھتا ہے, پھر کس کس تک پہنچا وہ یہ بھی گن لیتا ہے, اور وہ کب تک پہنچتا رہا, کیونکہ آپ دیکھیے ایک دانے کے اندر نسلوں تک بڑھنے پھیلنے کی صلاحیت ہوتی ہے. آپ ایک پودا لگاتے ہیں, اس سے کھاتے ہیں, استعمال کرتے ہیں, پھر اس کا جو بیج ہوتا ہے اسی کا بیج ہے, اس کا بچہ ہے, وہ بیج آپ دوبارہ لگا دیتے ہیں, اب اس کے بعد اس بیج سے ایک اور پودا نکلا, اس میں سے ایک اور بیج نکلا, اس میں اگلا پودا, اس پودے سے ایک اور بیج, اس سے اور جنریشن آفٹر جنریشن کچھ نیکی کے کاموں سے فائدہ اٹھاتے ہیں. یعنی وہ کس کا صدقہ تھا, کس نے اس پروجیکٹ میں کچھ چپ ان کیا تھا, کچھ دیا تھا, وہ پھر ملٹی پلائی ہوتا رہا, جب وہ ایک شیپ سے دوسری شیپ بدلتا رہا, کیونکہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے نا کہ آپ ایک شخص کو پڑھاتے ہیں وہ دنیا سے چلا جاتا ہے, لیکن وہ اپنے پیچھے کسی اور کو پڑھا جاتا ہے, وہ چلا جاتا ہے, وہ اپنے پیچھے ایک اور چھوڑ جاتا ہے. اب جیسے امام بخاری ہیں یا اور جتنے بھی لوگ ہیں, سب سے بڑھ کر تو خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال ہے, ایک کے جانے کے بعد ایک, ایک کے مرنے کے بعد ایک, ایک کے بعد ایک, وہ ایک پوری چین ہے چلتی چلی جا رہی ہے. تو جس نے پہلی دفعہ وہ علم خرچ کیا, اس سے پھر آگے سیکھ کر کسی اور نے کیا, پھر کسی اور نے, کوئی ایک آپ سے انسپائر ہوا, اس سے کوئی اور انسپائر ہو گیا, اس سے کسی اور کو روشنی مل گئی, اس سے کسی اور کو موٹیویشن مل گئی, اس سے کسی اور کی زندگی میں خیر آ گئی, بات آپ نے شروع کی تھی, بات آپ نے بتائی تھی, ساتویں نسل پہ جا کے اس کی خیر نظر آ رہی ہے کسی اور کے اندر. یضاعف لمن یشاء, اب آپ تو دنیا میں ہی نہیں ہے کہ آپ بیٹھ کے گنے کہ جو میں نے خرچ کیا تھا وہ کہاں کہاں کس کس شکل میں آگے جا رہا ہے, کس کس تک پہنچ رہا ہے. آپ نے ایک ہسپتال بنوا دیا, جتنے بیمار آ کر اس میں صحت یاب ہو رہے ہیں ان کو فائدہ ہو رہا ہے. آپ دنیا میں نہیں بھی ہیں, آپ کے اعمال نامے وہ نیکیاں جمع ہو رہی ہیں, اس کو صدقہ جاریہ بھی کہتے ہیں. بعض مفسرین یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ دونوں آیات عبد الرحمن بن عوف اور عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کے صدقے کے بارے میں نازل ہوئی. اس کی تفصیل یہ ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ تبوک کا ارادہ کیا تو لوگوں کو مال خرچ کرنے کی ترغیب دی, تو عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ 4000 درہم لائے, پھر کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس 8000 درہم تھے, میں نے اپنے اور اپنے اہل و عیال کے لیے 4000 درہم رکھ لیے اور 4 میں نے اپنے رب کو قرض دے دیا, آدھا رکھ لیا آدھا دے رہا ہوں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو آپ نے اپنے لیے اور اپنے اہل و عیال کے لیے رکھا ہے اس میں بھی, اور جو آپ نے اللہ کے راستے میں عطا کیا ہے اس میں بھی اللہ آپ کو برکت عطا فرمائے. آپ نے ان کو دعا دی. اور عثمان رضی اللہ عنہ اس مشکل گھڑی میں اس جانے والے لشکر کے لیے 1000 دینار لے کر آئے, وہ درہم لائے, درہم چاندی کا ہوتا ہے, دینار سونے کا ہوتا ہے, 1000 دینار. تو ان کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی گود میں انڈیل دیا. عبد الرحمن بن سمرہ جو اس حدیث کے راوی ہیں وہ کہتے ہیں میں نے دیکھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنے ہاتھوں کو دیناروں میں ڈالتے اور ان کو الٹ پلٹ کرتے جاتے, یعنی خوشی سے, اور کہتے ابن عفان آج کے بعد جو مرضی عمل کرے اس کے لیے کوئی نقصان نہیں, یا اللہ اس دن کو عثمان کے لیے فراموش نہ کرنا. ابو سعید خدری کہتے ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا آپ اپنے ہاتھ اٹھا کر
عثمان رضی اللہ عنہ کے لیے دعا کیا کرتے تھے اور فرماتے تھے، اے عثمان کے رب، میں عثمان سے راضی ہو گیا ہوں، تو بھی اس سے راضی ہو جا. کتنی خوبصورت دعا ہے، کتنی بہترین دعا ہے. تو الذین سے مراد یہ لوگ ہیں، ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ غزوہ تبوک ہے، یعنی اسپیسیفکلی اس موقع کے بارے میں. لیکن جیسے آپ جانتے ہیں کہ ایک تعویل خاص ہوتی ہے، ایک تعویل عام ہوتی ہے. تعویل خاص کیا ہے؟ کہ وہ خاص موقع کی مناسبت سے آیت اتری. لیکن تعویل عام کیا ہے؟ کہ جو بھی اس راستے پر چلے گا، جو بھی یہ عمل کرے گا، وہ ایسا ہی اجر پائے گا. تو نیکی کا اجر کئی گنا بڑھنے میں ایک حصی مثال سے بات سمجھائی گئی ہے کہ جو لوگ خیر کے کاموں میں خرچ کرتے ہیں، اللہ سبحانہ وتعالی ان کے اجر کو کس طرح بڑھاتے ہیں. کہ جیسے ایک کسان زمین میں ایک دانہ کاشت کرتا ہے اور یہ دانہ 7 گندم کی بالیاں نکالتا ہے اور ہر بالی میں 100 دانہ ہوتا ہے. جب تنا قائم ہو جاتا ہے تو اس سے یہ بالیاں پھوٹتی ہیں اور اس تنے سے 7 بالیاں نکلتی ہیں اور ہر ہر بالی میں 100 دانے ہیں. تو بظاہر کیا ہوا؟ ایک دانہ 700 دانوں میں بدل گیا. یعنی بہت بڑا منافع ہے، بہت بڑا نفع. اگر آپ کو یہ بتایا جائے فلاں کمپنی کے اندر اگر انویسٹ کیا جائے، آپ صرف $1 دیں، آپ کو لازمن $700 پروفٹ ملے گا. 700% آپ کو پروفٹ ملے گا. بتائیے دنیا میں کوئی ایک بندہ ایسا ہوگا کہ جو اس کمپنی میں انویسٹ نہ کرے؟ اگر اس پر اعتماد بھی ہو تو ہمارا تو ایمان ہے نا اللہ پہ، ہمارا تو یقین ہے کہ اگر ہم نے $1 بھی دیا تو وہ یقینی طور پر 700 تو ہوگا ہی. اور اگر اخلاص زیادہ ہوا اور جس پروجیکٹ میں دے رہے ہیں وہ فلرش کر گیا، تو وہ یضاعف لمن یشاء، وہ تو اور بھی زیادہ بڑھ جائے گا. یعنی جو اللہ کے راستے میں خرچ کرے گا اور مال کی محبت کے باوجود خرچ کرے گا، تو اس کو سینکڑوں گنا بڑھا کر دیا جائے گا. بات یہ کہ انسان کے اندر مال کی محبت رکھ دی گئی، وَأُحْذِرَتِ الْأَنفُسُ الشُّحَّ وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ، انسان مال کی محبت میں یقیناً بڑا سخت ہے. سورة الفجر میں آتا ہے، وَتُحِبُّونَ الْمَالَ حُبًّا جَمَّا، اور تم مال سے محبت کرتے ہو، بہت زیادہ محبت. یہ فطری محبت ہے جو اللہ نے ہمارے دلوں میں رکھ دی ہے. کوئی بھی یہ نہیں کہہ سکتا، اگر کوئی کہتا ہے تو جھوٹ ہی کہتا ہے کہ مجھے مال سے محبت نہیں. کس کو محبت نہیں؟ ہر ایک کو مال اچھا لگتا ہے. جب بھی ہمیں ملتا ہے ہمیں خوشی ہوتی ہے، ایک سیٹسفیکشن ہوتی ہے، چاہے ضرورت ہو یا نہ ہو. جیسے بعض وقت ماں باپ گفٹ دیتے ہیں، بعض وقت آپ کو ہسبینڈ سے کچھ ملتا ہے، اور کئی دفعہ آپ کو اس کی ضرورت بھی نہیں ہوتی، لیکن وہ جو ایک لینے اور دینے کی خوشی ہے، دینے والے کو بھی خوشی ہوتی ہے اور لینے والے کو بھی خوشی. وہ جو خوشی ہے، وہ جو محبت کا بڑھاؤ ہے، یعنی اس کے ملٹیپل فائدے ہیں. یہاں تو اجر و ثواب کی بات ہے نا، لیکن اجر و ثواب کے علاوہ دنیا میں انسان کو جو کچھ ملتا ہے، تو جس طرح انسان اللہ کے راستے میں دیتا ہے یا اس کو کچھ ملتا ہے، تو اس کے اندر لازمن ایک خوشی آتی. اور جو جتنا شکر گزار ہوتا ہے نا، اتنا وہ زیادہ خوش ہوتا ہے. کچھ لوگ اگر ان کو کچھ ملے بھی تو وہ کہتے ہیں کہ لو کیا دیا، یہ بلا کیا ہے، اور اس کے نقش نکالنے بیٹھ جاتے ہیں. لیکن جو ایمان والے ہوتے ہیں ان کا طرز عمل یہ نہیں ہوتا، وہ دیتے ہوئے بھی خوشی سے دیتے ہیں اور وہ لیتے ہوئے بھی خوشی سے لیتے ہیں، وہ قبول بھی خوشی سے کرتے ہیں. رب تعالیٰ بھی خوشی سے بندوں کے صدقات کو قبول کرتا ہے. تو بہرحال مال کی محبت جو ہے وہ انسان کے اندر ہے. انسان کہتا مالی مالی، میرا مال میرا مال، لیکن پھر بھی وہ اللہ کے راستے میں دے دیتا ہے. انسان کے پاس ایک وادی ہو مال کی تو وہ دوسری اور پھر تیسری کا طلبگار ہوتا ہے. یعنی انسانی فطرت کے اندر ہے یہ خواہشات. زین للناس حب الشہوات من النساء والبنین والقناطیر المقنطرۃ من الذهب والفضۃ والخیل المسومۃ والانعام والحرث، یہ ساری مال کی قسم ہے نا. اور ویسے بھی یہ ہے کہ انسان کے ساتھ ضروریات بھی ہیں، یعنی محبت اس لیے بھی مال سے ہے کہ انسان کو ضرورت بھی پڑتی ہے مال کی. مال زندگی کو قائم رکھنے کا ذریعہ ہے. تو جب وہ اپنی ضرورت کا مال، زندگی کو قائم رکھنے والا مال، وہ ضروریات جو ہمارے ساتھ چپکی ہوئی ہیں جن کے بغیر ہم گزارا ہی نہیں، اس میں سے جب انسان نکال کے اپنے سے کاٹ کے
اپنے سے نکال کے، اپنی پاکٹ میں سے نکال کے، اپنی جیولری میں سے نکال کے، اپنے کھانے میں سے نکال کے، اپنی کسی بھی چیز میں سے نکال کے، وہ اس کی تھی، اموالہم وہ پوزیس کرتا تھا، اس میں سے نکال کے اس نے اپنے سے الگ کر کے، جدا کر کے کسی دوسرے کی ضرورت پوری کی، تو یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی رضامندی کا ذریعہ بنتی ہے، اللہ کے قرب کا ذریعہ بنتی ہے. یعنی مومن مال کو اللہ کا تقرب حاصل کرنے کے لیے خرچ کرتا ہے. یعنی بعض اوقات ہم اپنی ضروریات پہ خرچ کرتے ہیں اور بعض اوقات ہم فی سبیل اللہ کرتے ہیں، اللہ کو خوش کرنے کے لیے، ہم اس کے سوا کچھ نہیں چاہتے. ایک صحابی نے کہا تھا کہ مال کتنی اچھی چیز ہے جس سے میں اپنی عزت نفس کی حفاظت کرتا ہوں اور اپنے رب کا تقرب حاصل کرتا ہوں. اس لیے مال کو خیر بھی کہا گیا. ہمارے ہاں بس ایک عام نظریہ ہے کہ نہ مال اچھا نہ مال والے اچھے ہیں، کچھ نہ کچھ ان کے خلاف باتیں کی جاتی رہتی ہیں، وہ بعض اوقات حسد کی وجہ سے بھی ہوتی ہیں، اور مال کا کمانا یا مال کا حاصل کرنا کوئی پسندیدہ بات نہیں سمجھی جاتی. لیکن وہ صحابی کہتے ہیں کہ کتنا اچھا ہے یہ مال کہ جس کے ذریعے میں اپنی عزت نفس کی بھی حفاظت کرتا ہوں، یعنی اپنی ضروریات کے لیے میں کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلاتا، اور میں اپنے رب کا قرب بھی حاصل کرتا ہوں. لیکن یاد رکھیے کہ قرب تب حاصل ہوتا ہے جب اخلاص کے ساتھ خرچ کیا جائے، اللہ کی رضا کے لیے خرچ کیا جائے، ریاکاری کے لیے نہ ہو، کسی انسان کی نظر میں کچھ بننے کے لیے نہ ہو، اور دوسرا یہ کہ شریعت کی حدود کے اندر خرچ کیا جائے. یعنی فی سبیل اللہ کا لفظ ہی یہ بتاتا ہے کہ یہ اللہ کی شریعت کا راستہ ہے. یعنی بدعات پر مال خرچ نہ کیا جائے، حرام کاموں پہ خرچ نہ کیا جائے، گمراہ کرنے والے منصوبوں پہ خرچ نہ کیا جائے، ایسی چیزوں پہ خرچ نہ کیا جائے جو لوگوں کے بگاڑ کا باعث بنے، فساد کا باعث بنے. بعض اوقات ہمیں اپنی اولاد سے محبت ہوتی ہے تو ہم ان پہ مال خرچ کرتے ہیں کیا سوچ کر کہ شاید اس کی وجہ سے ہم سے محبت کرنے لگے، شاید اس کی وجہ سے یہ ہماری بات ماننے لگے. لیکن ہوتا کیا ہے کہ وہ جتنا جتنا ہم ان کو دیتے جاتے ہیں اتنا اتنا اور وہ بگڑتے جاتے ہیں. تو جب ہمیں یہ محسوس ہو کہ ہماری محنت سے کمایا ہوا یہ مال اولاد کے بگاڑ کا ذریعہ بن رہا ہے، تو پھر اولاد کو مت دیں، اپنی آخرت کے لیے کہیں اور دیں. تو دو اہم ترین شرائط ہیں، ایک تو اخلاص اور ایک اللہ کے بتائے ہوئے طریقوں کے مطابق فی سبیل اللہ میں یہ سب کچھ آ جاتا ہے. تو جب ان شرائط کے اوپر آپ مال خرچ کریں گے تو پھر وہ کئی گنا زیادہ ہو جائے گا، اس میں اضافہ ہو جائے گا، اور انسان کے اندر فائدہ حاصل کرنے، نفع کمانے کی ایک شدید خواہش پائی جاتی ہے. یعنی آپ دیکھیے کہ آپ مال سے مزید مال بھی بناتے ہیں نا، تو وہ بھی اسی وجہ سے کہ انسان اس سے بھی فائدہ حاصل کرنا. تو آپ جب اللہ کے راستے میں دیتے ہیں تو آپ یوں سمجھیں جیسے آپ مال سے مال بنا رہے ہیں اور حاصل کر رہے ہیں، آپ کا کم جا رہا ہے، مل آپ کو زیادہ رہا ہے. اور یہ بھی یاد رکھیے کہ بیج جتنا اچھا ہوگا اتنی قوی فصل ہوگی. جتنا بہترین مال خرچ کریں گے، جتنا عمدہ مال خرچ کریں گے، جتنی اچھی چیز دیں گے، اتنا ہی نتیجہ زیادہ آئے گا، اتنا ہی فائدہ زیادہ ہوگا، اتنا ہی پھل زیادہ آئے گا. اللہ تعالیٰ صرف حلال قبول کرتا ہے، حرام مال جو انسان کے اوپر وبال ہوتا ہے. اچھا، اسی طرح اس مثال سے یہ بات بھی پتہ چلتی ہے کہ بیج جو ہے اس کو زمین میں چھپا دیا جاتا ہے نا، تو چھپا ہوا صدقہ جو زیادہ افضل، اس کا زیادہ فائدہ نکلتا ہے. اگر وہی دانا آپ میز کے اوپر رکھیں، آپ زمین کے اوپر رکھ دیں، آپ اپنے ہاتھ میں رکھیں، تو کیا ہوگا؟ اس سے کچھ بھی نہیں نکلے گا. آپ اس کو پانی میں ڈالیں، ہو سکتا پھول جائے، پھٹ جائے، ہو سکتا اس میں سے کچھ تھوڑے بہت پتے وتے بھی نکل آئیں، لیکن جو دانا آپ زمین کے اندر ڈال دیتے ہیں اس سے زیادہ سبزہ نکلتا ہے، پھل پھول نکلتے ہیں. تو جو جتنا چھپا کے اللہ کی رضا کے لیے آپ دیتے ہیں وہ اتنا ہی زیادہ آپ کے لیے فائدہ مند ہوتا ہے، الا یہ کہ دکھا کے دینے میں بھی بڑھوتری کا اضافہ ہو کہ بہت سے اور لوگ بھی دیں گے. پھر کچھ اور چیزیں بھی ہیں کہ بیج کاشت کرنے کے بعد اس کی حفاظت کرنا ضروری ہے. صدقے کی بھی حفاظت ضروری ہے. بیج کی حفاظت پانی لگا کے کی جاتی ہے، کیڑے مکوڑوں سے بھی حفاظت کی جاتی ہے، جو اس کے آس پاس اور چیزیں اگ جاتی ہیں ان کو بھی نکال کے کی جاتی ہے. پھر اسی طرح بعض اوقات فصل پوری تیار ہوتی ہے کہ کوئی آفت آ کے اس کو برباد کر دیتی ہے، تو ایسے اعمال سے بھی بچنا چاہیے کہ جس سے آپ کا لگا لگایا کھیت برباد ہو جائے.
کہ آپ نے بڑی خلوص سے خرچ کیا، آپ نے بڑی حفاظت کی اپنے کھیت کی، لیکن پھر اس کے بعد کیا ہوا؟ اچانک کوئی آفت آئی اور سارے کا سارا کھیت تباہ ہو گیا، جس کی مثال قرآن مجید میں بھی آتی ہے، وہ انشاءاللہ بعد میں بیان ہوگی۔ تو اس لیے یہ نہیں کہ آپ نے 10 سال پہلے کوئی کام اچھا کیا تھا اور آج آپ کے دل میں شیطان نے وسوسہ ڈالا اور آپ بیٹھ کے اس کی وہ ریاکاری کر رہے ہیں، وہ اپنے کمالات اور فضائل بتا رہے ہیں کہ جس میں آپ کے دل میں وہ شوق آ گیا کہ سارے لوگ اب میری تعریف کریں کہ میں نے اتنا بڑا کارنامہ کیا تھا۔ تو ایسی چیزوں سے بھی بچنا چاہیے، کیونکہ مرتے دم تک انسان کو یہ خطرہ لاحق ہوتا ہے کہ کوئی اس کا عمل برباد نہ ہو جائے اس کی اپنی زبان سے نکلی ہوئی باتوں کی وجہ سے یا اس کے اپنے طرز عمل کی وجہ سے۔ مثلا آپ کسی کو صدقہ دیتے ہیں، اس کے اوپر احسان کرتے ہیں، پھر وہ آپ کے ساتھ بدتمیزی کرتا ہے، 10 سال بعد بدتمیزی کر، تو آپ اس کو 10 سال پہلے کا احسان یاد کرا کے سب کچھ تباہ کرتے ہیں۔ یاد ہے جب تم چھوٹے سے آئے تھے، یتیم بچے تھے، تمہیں کوئی لینے والا نہیں تھا، میں نے تمہیں رکھا، میں نے پالا، میں نے پڑھایا، میں نے تمہاری فیسیں دی، میں نے تمہیں اس قابل کیا، آج تم میرے ساتھ یہ کر رہے ہو۔ اس قسم کے تانے دے کر بھی انسان اپنے کیے ہوئے کو ضائع کر دیتا ہے۔ پھر اسی طرح یہ ہے کہ جس طرح کھیتی کا سلسلہ منقطع نہیں ہوتا، اسی طرح نیک اعمال کا سلسلہ بھی جاری رہتا ہے، اور جس طرح غلہ جو ہے یا یہ دانوں کا نکلنا جو ہے، یہ ہماری فوڈ ہے، ہمارے جسم کی فوڈ ہے، تو انفاق فی سبیل اللہ ہمارے دل اور روح کی غذا، یعنی دانا زمین میں ڈال کر ہم اپنے کھانے کا انتظام کرتے ہیں، اور $1 ڈبے میں ڈال کر ہم اپنی روح کی فوڈ کا انتظام کرتے ہیں۔ تو بہرحال اس مثال میں بہت کچھ سیکھنے کو ہے کہ انسان جو کچھ کرے اللہ کی خاطر کرے، لا نرید منکم جزاء ولا شکورا، کسی سے جزا، دعا اور شکریہ کی توقع نہ رکھے۔ کہ جب آپ کسی کے اوپر کوئی احسان کرتے ہیں تو اس کو یہ نہ کہیں کہ آپ میرے لیے دعا کریں اس کے بدلے میں، یہ بدلہ ہے، دعا کا تقاضا نہ کریں، وہ خود جتنی بھی دے خوشی سے وہ دیتا رہے، وہ تو اس کے ذمہ ہے نا۔ اور یہ ہو نہیں سکتا کہ آپ خلوص دل سے کسی کے لیے کچھ محبت سے محنت سے کریں اور اس کے دل سے آپ کے لیے دعا نہ نکلے۔ ایک مومن تو ضرور ایسا ہی کرے گا کہ کسی کے احسان کو یاد رکھے گا۔ تو مال خرچ کرنا جو ہے یہ مسلمان کے فرائض میں سے ہے، یعنی اللہ کے راستے میں مال خرچ کرنا، فی اموالہم حق للسائل والمحروم، سوالی اور محروم کے لیے حق ہے۔ پھر اسی طرح صدقے پہ اس لیے ابھارا جاتا ہے تاکہ معاشرے کی حالت درست ہو، لوگوں کے حالات درست ہوں، آپس میں تعلقات درست ہوں، آپس کی محبتیں بڑھیں۔ کیونکہ خاندان میں بھی جب اونچ نیچ بہت زیادہ ہو جاتی ہے نا، ایک بہت غریب ہے، ایک بہت امیر ہے، تو وہاں محبت نہیں رہتی جب تک کہ امیر لوگ غریبوں کا خیال نہ رکھیں۔ پھر اسی طرح یہ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی عظیم شان کا احساس ہوتا ہے، کس طرح ہم حقیر انسانوں سے ہماری چھوٹی سی کوشش بھی قبول کر لیتا ہے۔ اگر ہمیں کوئی ایک دانہ دے تو ہم کیا کریں گے؟ واپس اس کے اوپر پھینکیں گے، لے جاؤ یہ۔ یعنی اگر ہمیں کوئی ہماری ضرورت سے کم دے، تھوڑا دے، ٹھیک نہ دے، تو ہم ناراض ہو جائیں گے اس سے۔ اس کے برعکس اللہ سبحانہ وتعالی، آپ ایک دانہ بھی دیں، آپ کے پاس صرف ایک ہے نا، تو آپ کہتے چلو میں بھی اپنا ڈال دیتی ہوں، وہ اس کو بھی قبول کرتا ہے۔ اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ اللہ کے ہاں قبولیت کا درجہ کیا حیثیت رکھتا ہے۔ اور پھر صرف لیتا نہیں، اس کو پالتا ہے، نشو نما کرتا ہے۔ جیسے وہ حدیث میں آتا ہے نا، کوئی شخص اپنی پاکیزہ کمائی سے ایک کھجور بھی خرچ نہیں کرتا مگر اللہ اسے اپنے دانے ہاتھ سے قبول کرتا ہے، اور آج کل تو خوب کھجوریں بٹ رہی ہیں، اور اسے اس طرح پالتا ہے جس طرح تم میں سے کوئی اپنے بچیرے یا اونٹ کے بچے کو پالتا ہے، حتیٰ کہ وہ ایک کھجور پہاڑ کی طرح یا اس سے بھی زیادہ ہو جاتی، اس طرح بڑھاتا ہے، یضاعف لمن یشاء، پہاڑ بن جاتا ہے وہ۔ اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے اللہ کی راہ میں کوئی ایک چیز خرچ کی اس کے لیے اس کا ساتھ 100 گنا لکھا جاتا ہے۔ ابو مسعود کہتے ہیں کہ ایک آدمی نے اللہ کے راستے میں ایک اونٹنی صدقہ کی جس کی ناک میں نکیل پڑی ہوئی تھی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن یہ 700 اونٹنیاں لے کر آئے گا جن کی ناک میں نکیل پڑی ہوگی، یعنی اس کو واقعی وہ سب ملے گا۔
اور ویسے بھی آپ دیکھیں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے خزانوں میں تو کوئی کمی ہے ہی نہیں. سارے لوگ ایک چٹیل میدان میں کھڑے ہو کر ہر کوئی مانگے اور سب کچھ مانگے جو اس کو چاہیے اور اللہ تعالیٰ سب کچھ دے دے, تو اللہ تعالیٰ کے خزانوں میں تو اتنی کمی نہیں ہوتی جتنی سوئی کو پانی میں ڈال کے سمندر میں کمی ہو. اور پھر یہ کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کو اپنے اوپر قرض کے طور پر بھی لیتا ہے. مَن يُقْرِضُ اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا, یعنی جو مال فی سبیل اللہ دیا جاتا ہے خصوصاً دین کی تبلیغ کے لیے, دین کے قیام کے لیے, دین کو پھیلانے کے لیے, کیونکہ اس کے فائدے بہت زیادہ ہوتے ہیں, بہت ملٹیپل فائدے ہوتے ہیں, کئی جہتوں میں اس کے فائدے جاتے ہیں کہ لوگوں کے اندر علم آتا ہے, ان کے اندر خشیت آتی ہے, تقویٰ آتا ہے اور زیادہ خیر کے کام کرتے ہیں تو وہ خیر بڑھتی چلی جاتی ہے. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کو بڑھاتا ہے, اس قرض کو پھر زیادہ کرتا ہے. پھر آپ دیکھیے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے دیے ہوئے مال میں سے جب ہم خرچ کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اس کو تجارت کہتے ہیں. ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ. اب اس کے آخر میں آتا ہے فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به, اپنی اس تجارت پر خوش ہو جاؤ جو تم نے اللہ سے کی. وذلك هو الفوز العظیم, اور یہی بہت بڑی کامیابی ہے. اور اس لیے بھی ہمیں خرچ کرنا چاہیے کہ خرچ کرنے سے گناہ معاف ہوتے ہیں, آگ سے بچاؤ کا ذریعہ ہے. اس دن یعنی قیامت کے دن کے آنے سے پہلے پہلے خرچ کر لینا چاہیے, جب کوئی خرید و فروخت کام نہیں آئے گی, کوئی دوست کام نہیں آئے گا, کوئی سفارش کام نہیں آئے گی. اور پھر یہ کہ موت کے آنے سے پہلے پہلے وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ مِنْ قَبْلِ أَن يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتِ فَيَقُولَ رَبِّ لَوْلَا أَخَّرْتَنِي إِلَىٰ أَجَلٍ قَرِيبٍ فَأَصَّدَّقَ وَأَكُن مِّنَ الصَّالِحِينَ. اور اس میں سے خرچ کرو جو ہم نے تمہیں دیا ہے اس سے پہلے کہ تم میں سے کسی کو موت آ جائے. پھر وہ کہے اے میرے رب تو نے مجھے قریب مدت تک مہلت کیوں نہ دی کہ میں صدقہ کرتا اور نیک لوگوں میں سے ہو جاتا. یعنی کہا جاتا ہے کہ موت کے وقت سب سے زیادہ انسان کو یہ خواہش ہوگی کہ میں اپنا مال دے کے آتا, کیونکہ اب وہ اس کا نہیں رہا نا, اس کو پتا چل رہا ہے کہ جو کچھ میں نے کمایا تھا یہ میرے ساتھ تو جائے گا نہیں, یہ تو وارث تقسیم کر لیں گے. اس میں سے خرچ کرو جو ہم نے تمہیں دیا اس سے پہلے کہ تم میں سے کسی کو موت آئے. پھر وہ کہے اے میرے رب تم نے مجھے قریبی مدت تک مہلت کیوں نہ, تھوڑی سی مہلت اور مل جاتی تو میں یہ اور یہ بھی خرچ کر دیتا. آج جب ہم زندہ ہیں, ہماری خواہشات ہیں, ہماری ضروریات ہیں, تو ہم خرچ کرتے ہوئے گھبراتے ہیں, لیکن موت کے وقت کیا چاہیں گے, سبھی کچھ اللہ کو دے دیتے, کیونکہ جو آج یہاں سے ڈپازٹ کر کے جا رہے ہیں کل جہاں جا رہے ہیں وہاں ملنے والا ہے. لیکن اگر وہاں کے لیے ڈپازٹ ہی نہیں کیا اور سب کچھ دنیا میں ہی جمع کر دیا, دنیا کے بینکوں میں ہی رہ گیا, پھر وہاں سے کیا ملے گا, وہ تو دنیا والوں کو ہی مل جائے گا نا, وہ ہمیں تو نہیں ملے گا وہاں جا کر. اور پھر جتنا زیادہ انسان اللہ کے راستے میں دیتا ہے اتنا ہی زیادہ اجر پائے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو لوگ دنیا میں زیادہ مالدار ہیں قیامت کے دن وہی خسارے میں ہوں گے سوائے اس کے جسے اللہ نے مال دیا اور وہ اسے اپنے دائیں اپنے بائیں اپنے آگے اپنے پیچھے خرچ کرے اور اسے بھلے کاموں میں لگائے, یعنی نیکی کے کاموں میں. بلال رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بلال خرچ کیا کرو, عرش والے کی طرف سے مفلسی سے نہ ڈرا کرو, غریب ہونے سے نہ ڈرا کرو. اور پھر آپ دیکھیں کہ جو دیتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو مزید دیتا ہے, اور جو بخل کرتا ہے اس کے بخل کا وبال بھی اس کے اپنے اوپر ہی پڑتا ہے. اللہ تعالیٰ بندوں کے مال سے بے نیاز ہے, اللہ تعالیٰ کو اس کی ضرورت نہیں. جو اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہے خود ہی فائدہ اٹھاتا ہے, خرچ کرنے سے اللہ کا قرب اور اس کی رحمت ملتی ہے. وَيَتَّخِذُ مَا يُنفِقُ قُرُبَاتٍ عِنْدَ اللَّهِ وَصَلَوَاتِ الرَّسُولِ. اللہ کے ہاں قربتیں اور رسول کی دعائیں ملتی ہیں, خوف اور غم سے نجات کا ذریعہ ہے, ڈپریشن کا علاج ہے. الذین ينفقون اموالهم باللیل والنہار سرا وعلانیۃ فلہم اجرہم عند ربہم ولا خوف علیہم ولا ہم یحزنون. وہ لوگ جو اپنے مال رات اور دن چھپے اور کھلے خرچ کرتے ہیں ان کے لیے ان کا اجر ان کے رب کے پاس ہے, ان پر نہ کوئی خوف ہوگا نہ وہ غمگین ہوں گے. پھر بیماریوں سے حفاظت ملتی ہے. ایک روایت میں آتا ہے اپنے مریضوں کا علاج صدقے سے کرو. ابن شقیق کہتے ہیں میں نے عبداللہ بن مبارک کو اس وقت کہتے ہوئے سنا جب ان کے پاس ایک آدمی آیا اور اس نے ان سے اپنے گھٹنے میں نکلنے والے ایک زخم کے بارے میں پوچھا کہ اس زخم کو 7 سال ہو چکے ہیں, بہت علاج کرائے فائدہ نہیں ہوا, طبیبوں سے بھی پوچھا نہیں, ڈاکٹرز کو بھی کنسلٹ کیا کوئی فائدہ نہیں ہوا.
تو عبداللہ بن مبارک نے کہا جاؤ ایسی جگہ جا کر کنواں کھدواؤ جہاں پانی کی ضرورت ہو، مجھے امید ہے جب وہاں سے چشمہ پھوٹے گا تو تمہارا یہ خون رسنا بند ہو جائے گا. یعنی وہ یہاں سے نکلنے کے بجائے وہاں پانی کی شکل میں نکل رہا ہے. جب اس شخص نے ایسا ہی کیا تو وہ صحت یاب ہو گیا. یعنی بیماریوں سے بچاؤ اور علاج بھی ہے صدقہ، مشکلات سے نکلنے کا راستہ ہے. یحییٰ علیہ السلام کو 5 باتوں کا حکم دیا گیا تھا کہ ان پہ خود بھی عمل کریں اور بنی اسرائیل کو بھی عمل کرنے کے لیے کہیں. ان میں سے ایک یہ کہ میں تمہیں صدقہ کرنے کا حکم دیتا ہوں، کیونکہ اس کی مثال اس شخص کی سی ہے جیسے دشمن نے قید کر کے اس کے ہاتھ گردن سے باندھ دیے ہوں، پھر اسے قتل کرنے کے لیے لے چلیں اور وہ ان سے کہے کیا تم میری جان کا فدیہ وصول کرنے کے لیے تیار ہو؟ پھر وہ تھوڑے اور زیادہ کے ذریعے جس طرح بھی بن پڑے اپنی جان کا فدیہ پیش کرنے لگے، یہاں تک کہ اپنے آپ کو چھڑا لے. تو گویا جب ہم صدقہ کرتے ہیں تو اپنی گردن کو چھڑاتے ہیں، اپنے آپ کو مصیبت سے نکالتے ہیں، اور پھر جو خرچ کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان پر مزید خرچ کرتا ہے. حدیث میں آتا ہے یا ابن آدم انفق علیک، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اے ابن آدم خرچ کرو، میں تم پہ خرچ کروں گا. اور پھر یہ کہ جو کرتے ہیں انسان اللہ کے راستے پورا پورا واپس لوٹایا جاتا ہے، ظلم نہیں کیا جاتا، بہترین نعم البدل ملتا ہے. وما انفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين، اور تم جو بھی چیز خرچ کرتے ہو تو وہ اس کی جگہ اور دیتا ہے اور وہ سب رزق دینے والوں سے بہتر ہے. عذاب علیم سے نجات ملتی ہے. یا ایھا الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارۃ تنجیکم من عذاب علیم تؤمنون باللہ ورسولہ وتجاہدون فی سبیل اللہ بِأَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَّكُمْ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، کیا میں تمہیں ایسی تجارت کی طرف رہنمائی دوں جو تمہیں دردناک عذاب سے بچا لے؟ تم اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ اور اپنی مالوں اور اپنی جانوں کے ساتھ اللہ کے راستے میں جہاد کرو، یہ تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم جانتے ہو. تو ایک وہ شخص ہوتا ہے جو صرف خود جاتا ہے، مال نہیں لے کے جاتا، ایک وہ ہوتا ہے جو صرف مال بھیج دیتا ہے خود نہیں جاتا، اور ایک وہ ہوتا ہے جو خود بھی اللہ کے رستے میں نکلتا ہے اور اپنا مال بھی دیتا ہے. اور یاد رکھیے کہ ہم دے کر کسی پر احسان نہیں کر رہے ہوتے، دراصل اپنے آپ پہ کر رہے ہوتے ہیں. سفیان سوری جب اپنے دروازے پہ کسی سائل کو دیکھتے تو ان کا سینہ کھل جاتا، خوش ہو جاتے، کہتے مرحبا اس آدمی کو جو میرے گناہ دھونے آیا. پھر اسی طرح بڑے اجر کا باعث ہے، فالذین آمنوا منکم وانفقوا لہم اجر کبیر، جو ایمان لائے اور انہوں نے خرچ کیا ان کے لیے بہت بڑا اجر ہے. صدقہ قبر کی گرمی دور کرنے کا ذریعہ ہے، مرنے والوں کو بھی صدقہ فائدہ دیتا ہے بعد میں ان کی طرف سے کیا جائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یقیناً صدقہ صدقہ کرنے والوں کی قبروں سے حرارت بجھا دیتا ہے، یعنی قبر کا عذاب ختم ہو جاتا ہے. عرش میں سائے کی جگہ، یعنی قیامت کے دن اللہ کے عرش کے سائے کا حصول صدقے کی وجہ سے ہے. وہ شخص جس نے دائیں ہاتھ سے دیا بائیں کو بھی خبر نہیں، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس کو اپنے سائے میں جگہ دے گا جس دن اس کے سائے کے سوا کوئی سایہ نہ ہوگا. جنت میں داخلے کا ذریعہ ہے، جہنم سے بچانے کا ذریعہ ہے، خواہ ایک کھجور کے ٹکڑے سے کیوں نہ بچا جائے. اور پھر کم سے کم اجر کسی نیکی کا 10 گنا ہے، لیکن جب اللہ کے راستے میں کی جاتی ہے نیکی، فی سبیل اللہ کی جاتی ہے، تو 7 گنا ہے. اور پھر جتنی زیادہ خوبی کے ساتھ کی جاتی ہے اتنی ہی زیادہ ہوتی ہے. تو یاد رکھیے کہ یہاں فی سبیل اللہ کا معنی جو ہے یہ ایک عمومی معنی بھی اور ایک خصوصی معنی بھی ہے. عمومی معنوں میں جب اللہ کی رضا کے لیے اپنی ذات پہ بھی خرچ کرتے ہیں، اپنے لیے کوئی چیز لے لی جو ضرورت کی تھی، اپنے گھر والوں پہ خرچ کرتے ہیں، بیوی پہ خرچ کرتے ہیں، شوہر فقیر ہے اس پہ خرچ کرتے ہیں، اہل و عیال پہ خرچ کرتے ہیں، رشتہ داروں پہ خرچ کرتے ہیں، فقراء پہ، یتیموں پہ، مسکینوں پہ، اللہ کے راستے میں مجاہدین پہ، جہاد فی سبیل اللہ میں، جس جگہ بھی اللہ نے خرچ کرنے کا حکم دیا وہ سب فی سبیل اللہ ہے، اللہ کے لیے خرچ کر رہے ہیں آپ. چاہے آپ کسی کو ہدیہ دے رہے ہیں، کیونکہ تحادو تحابو، چاہے آپ کسی کو کچھ ہبہ کر رہے ہیں، چاہے آپ صلہ رحمی کر رہے ہیں، چاہے مصارف اس زکات کی جگہ پہ دے رہے ہیں، جہاں جہاں زکات دینی چاہیے وہاں عام صدقات بھی آپ دے رہے ہیں، وہ بھی اس میں شامل ہو جاتا ہے. تو ایک بہت وسیع مفہوم ہے، یعنی بے شمار مواقع ہیں آپ کے پاس. مثلا آپ طالب علموں پہ خرچ کرتے ہیں، خاص طور پر جو نفع مند علم حاصل کر رہے ہوں دنیا کا یا دین کا،
اور خصوصاً اگر وہ ایسے افراد تیار ہو رہے ہوں جو کل دین کو مزید پھیلانے والے ہوں، ان پہ آپ خرچ کرتے ہیں، اور پھر یہ کہ اپنی حیثیت کے مطابق خرچ کرتے ہیں، پھر عمومی طور پر تمام انسانیت پہ جو کچھ آپ خرچ کرتے ہیں، تو یہ سب کچھ فی سبیل اللہ میں ہے۔ ایک حدیث میں آتا ہے، اگر ایک شخص اپنے چھوٹے بچوں کے لیے بھاگ دوڑ کرنے نکلا ہے تو یہ اللہ کے راستے میں ہے، اگر اپنے اپنے نفس کے لیے بھاگ دوڑ کرنے نکلا ہے کہ سوال سے بچے تو اللہ کے راستے میں ہے، اور اگر وہ دکھاوے اور باہم فخر کے لیے بھاگ دوڑ کرنے نکلا تو وہ پھر شیطان کے راستے میں ہے۔ ایک سبیل اللہ ہے، ایک سبیل الشیطان ہے، اور یہ دکھاوا اور ریاکاری اور اسراف اور صرف لوگوں کی نظروں میں بڑا بننے کے لیے خرچ کرتے چلے جانا یہ سبیل الشیطان ہے۔ آغاز اپنی ذات سے کرنا چاہیے، پھر اپنے گھر والوں سے، پھر اسی طرح ہمسائے، پھر بہن بھائی، بیٹیاں، بہنیں، رشتہ دار، یتیم، مسکین، کسی بھی ضرورت مند کی ضرورت پوری کرنا، کسی کا ستر ڈھانپ دینا، اس کو کپڑا پہنانا، کسی کی بھوک مٹا دینا، کسی کی ضرورت پوری کر دینا، کسی کا قرضہ ادا کر دینا۔ حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کے نزدیک سب سے محبوب اعمال یہ ہیں، مسلمان کا اپنے بھائی کو خوش کر دینا، اس سے کوئی تکلیف دور کر دینا، اس کا قرضہ ادا کر دینا، اس سے بھوک دور کرنا، پھر حج اور عمرہ میں خرچ کرنا، خود اپنے لیے یا کوئی جا رہا ہو تو اس کے خرچ کے لیے، مسجد بنوانا، جس نے اللہ کے راستے میں کبوتر کے گھونسلے کے برابر یا اس سے بھی چھوٹی مسجد بنائی اس کے لیے جنت میں گھر ہے۔ یعنی چھوٹی مسجد تو نہیں ہوتی جس میں نماز پڑھے، مطلب ایک اینٹ بھی لگوائی، یوں سمجھے۔ مسجد میں مصحف رکھنا، کلچرلی بھی ہمارے ہاں وہ مسجد میں قرآن رکھوا دیے، کوئی فوت ہوا تو اب مسجدوں میں تو جانے والے لوگ کم رہ گئے ہیں، لہٰذا ایسے طالب علم جو قرآن پڑھتے ہیں ان کے لیے قرآن کی اسپانسرشپ۔ پھر اسی طرح نہر بنوانا، کنواں کھدوانا، درخت لگوانا، کسی کو مصحف کا وارث بنانا، یعنی اپنا مصحف کسی کو دینا جو آپ کے بعد پڑھتے رہے اس کو۔ پھر اسی طرح مرنے کے بعد بھی یہ عمل فائدہ دیتا ہے، چاہے انسان اپنی زندگی میں خود کر کے جائے یا پھر اس کے جو لواحقین ہیں مرنے کے بعد اس کے نام پر کچھ صدقہ خیرات کرتے رہے۔ پھر طالب علموں پہ خرچ کرنا، ابن عابدین کہتے ہیں جب طالب علم علم کے حصول کے لیے نکلے تو مسلمانوں پر لازم ہے کہ وہ اسے خرچہ دیں، یہاں تک کہ اگر وہ خرچہ دینے سے انکار کریں تو ان کو اس طرح مجبور کیا جائے گا جیسا زکوٰۃ کا قرض ادا کرنے والوں کو وہ قرض ادا کرنے پہ مجبور کیا جاتا ہے جب وہ زکوٰۃ ادا کرنے سے انکار کر دیتے ہیں۔ یعنی جب کوئی زکوٰۃ ادا کرنے سے انکار کرتے ہیں تو اسلامی حکومت میں اسے نکلوائی جاتی ہے۔ تو اسی طرح اگر کسی جگہ پر، کسی شہر میں، کسی علاقے میں طالب علم ہوں جن کو ان کے والدین اسپانسر نہیں کر سکتے، ان کی فیس کا خرچہ نہیں اٹھا سکتے، تو ان کو بھی دیا جا سکتا ہے۔ تو کرنے کے کام کیا ہے؟ ہم سب کو سوچنا چاہیے کہ اللہ نے ہمیں بڑا ہی امن دے رکھا ہے، اس کا شکر ادا کریں، دنیا کے نقشے پر نظر تو ڈالیں، خصوصاً اسلامی دنیا کے، شام، یمن، عراق، افغانستان، صومال، کتنے ہی علاقے ہیں کہ جہاں پر لوگ قسم و کرسی کی حالت میں رہ رہے ہیں، ان کے پاس کھانے کو نہیں، پہننے کو نہیں، رہنے کو نہیں۔ اگر یہ ساری چیزیں ہمیں وافر مقدار میں ملی ہوئی ہیں اور امن سے ہم رہ رہے ہیں تو ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، اور اس شکرانے کا حصہ کیا ہے کہ ہم اپنے مال میں سے ان لوگوں پر بھی اور اس کے علاوہ نیکی کے کاموں پر بھی خرچ کریں۔ پھر یہ کہ کرنے کے کاموں میں کیے کہ اپنی عادت بنا لیں، کیونکہ ہر روز انسان کے اوپر صدقہ واجب ہو جاتا ہے، جیسے ہر روز نماز پڑھنی ہوتی ہے نا، ہر روز صدقہ کرنا چاہیے، چاہے گھر میں آپ کو جو گلہ کہتے ہیں یہ کیا وہ رکھ لیں، اس میں کچھ ڈالتے رہیں، یا یہ کہ کسی بھی شکل میں آپ میک شور کریں کہ آج کا میں نے صدقہ دے دیا، اور اگر آپ کے پاس دینے کو کچھ بھی نہیں یا کوئی لینے والا ہی نہیں تو ایسی صورت میں آپ اپنے جو اشراک اور چاشت کے نفل ہیں وہ آپ کے لیے صدقہ ہو جاتے ہیں، کفارہ ہو جاتے ہیں، لیکن وہ ویسے بھی پڑھنے چاہیے صرف مال بچانے کے لیے نہیں۔ اور اس میں آپ دیکھیے کہ اب کیا مشکل ہے، اٹھائیں اپنا فون، نکالیں ایپ اور کریں ٹرانسفر جہاں بھی چاہتے ہیں، اب تو کچھ مشکل ہی نہیں رہا کہ آپ یہ کہیں کہ اب کوئی لینے والا نہیں، میں کہاں جاؤں رات کے وقت، کیونکہ دن میں بھی خرچ، رات میں بھی خرچ۔ پھر یہ ہے کہ جو اپنے ہاتھ کی کمائی سے دیتا ہے، اپنی محنت سے، یا اس کو کوئی ملا ہوتا ہے اس میں سے دیتا ہے تو وہ زیادہ بہتر ہے۔ اور ہاتھ کی کمائی میں جیسے کوئی مزدوری کرتا ہے، کوئی کام کرتا ہے، یہ لکھتا ہے، لکھنے کا کام ہے، یا کسی بھی طرح کا، یا خاتون ہے کوئی کھانا پکاتی ہیں، یا کوئی
یعنی جس میں اس کی محنت بھی لگی ہے، جس میں اس کی ایفرٹ لگی ہے، وہ بھی بہترین صدقہ ہے. یا آپ کی صلاحیتیں خرچ ہو رہی ہیں، آپ کے وسائل استعمال ہو رہے ہیں، آپ کا گھر استعمال ہو رہا ہے، آپ کی جگہ استعمال ہو رہی ہے، آپ اپنے گھر میں درس کرواتے ہیں، جتنے لوگ آتے ہیں ان کو پانی پلاتے ہیں، کھانا کھلاتے ہیں، آپ کی بجلی جاتی ہے، آپ کی مینٹیننس کا سارا وہ خرچ ہوتا ہے، وہ سب صدقہ ہی صدقہ ہے، فی سبیل اللہ صدقہ ہے. اسی طرح آپ کو اللہ نے اسکلز دی ہیں، آپ کمپیوٹر جانتے ہیں، آپ آئی ٹی پرسن ہیں، آپ اللہ کے دین کی ترقی کے لیے کچھ نہ کچھ اپنے وقت کا حصہ لگائیں، اپنی ایکسپرٹیز دیں. پھر اسی طرح آپ کے اندر کوئی اور صلاحیت، آپ کو اللہ نے علم دے رکھا ہے، اس علم کو دن اور رات میں خرچ کریں، لوگوں کو سکھائیں پورے خلوص کے ساتھ. کیونکہ جس کے پاس کچھ بھی نہیں، اس کے پاس ہاتھ پاؤں تو ہے نا کہ اپنے ہاتھ پاؤں سے کسی کی خدمت کر دے، کسی کو مساج کر دے، کسی کو دبا دے، کسی کو دوا کھلا دے، کسی یتیم خانے میں جا کے یتیموں کے ناخن کاٹ دے. یعنی کہ 100 کام ہے اگر انسان سوچے، ہر کوئی اپنے اپنے دائرہ کار میں رہ کے دیکھے کہ وہ کیا کیا کر سکتا ہے. اور جو بھی چیز ہے آپ کے پاس، اموالا ہم، جو بھی چیز ہے آپ کے پاس، ضروری نہیں کہ پیسہ ہی ہے، کچھ بھی ہے، اس میں سے آپ دیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، گن گن کے نہ رکھو ورنہ اللہ بھی تمہیں گن گن کے دے گا، جتنا تمہارے بس میں ہو خرچ کرتی رہو. یہ حضرت اسمہ بنت ابی بکر سے آپ نے فرمایا تھا. تو اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہمیں دینے والوں میں شامل کرے، اور خوب خوب دینے والوں میں، اور ہر چیز دینے والوں میں. ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ و بذلک امرت و انا اول المسلمین. اللهم اني اسالك فعل الخيرات، اللهم اني اسالك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وان تغفر لي وترحمني، واذا اردت فتنه في قوم فتوفني غير مفتون، اسالك حبك وحب من يحبك وحب امل يقربني الى حبك. اللهم اني اعوذ بك من العجز والكسل والجبن والبخل والهرم، واعوذ بك من عذاب القبر، واعوذ بك من فتنة المحيا والممات. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه واهل بيته. اس آیت کی خوشخبری کہ اتنا اللہ سبحانہ تعالیٰ بڑھائیں گے، یہ تمام سال کے لیے ہے نا، ہر دن کے لیے، ہر دن کے لیے. اور آج خاص طور پہ رمضان المبارک میں یہ موقع اس سوچ سے، اس موٹیویشن کے ساتھ ہم اویل کریں، تو انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہاں تک خیر بڑھا سکتے ہیں. تو بہت زیادہ سب لوگوں کے لیے موقع ہے، اور الحمدللہ عمومی اور خصوصی دونوں طرح سے آپ نے وضاحت کی. خصوصی میں خاص طور پہ دین کے کام کے لیے تھوڑی سی سب کی توجہ دلانا چاہوں گی کہ الحمدللہ الہدیٰ انسٹیٹیوٹ جو کام اس وقت کر رہے ہیں دین کی ترقی کے لیے، دین کا علم پہنچانے کے لیے، خاص طور پہ اب کیونکہ ٹیکنالوجی پہ ڈیپینڈنٹ ہیں، ان دس کرنٹ کووڈ ایرا اسپیشلی آپ دیکھیں کہ لوگوں کا دین پڑھنے کی یا دین کی بات سننے کا شوق ضرور ہے، لیکن ان کی افورڈیبلٹی کم ہو گئی ہے. تو جو لوگ پہلے فیس دے بھی سکتے تھے وہ بھی اب تھوڑی سی مشکل میں آ گئے ہیں. تو ہمارے پاس اسٹوڈنٹ اسپانسرشپس کے لیے بہت سی اپلیکیشنز آتی ہیں، اور دل چاہتا ہے کہ کسی کو بھی ڈکلائن نہ کیا جائے، بلکہ جتنی ان کی ضرورت ہے اتنا سارا ہی دے دیا جائے. اور اسی چیز کے لیے انشاءاللہ سب بہنوں کو جو آن لائن سن رہے ہیں ان سب کو بھی انکریج کروں گی کہ زیادہ سے زیادہ جس قدر ہو سکے حصہ ڈالیں. منتھلی اگر پلیجز دے سکتے ہیں تو وہ بھی، اور اگر ون ٹائم ہے تو بھی، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو جو فارمل اسٹوڈنٹس ہیں ان کو بھی فائدہ پہنچایا جا سکے، اور جو انفارملی لسنرز ہیں، دنیا میں کہاں کہاں ماشاءاللہ یہ ریکارڈنگز اردو اور انگلش پروگرامز کی سنی جاتی ہیں، ری پلے ہوتی ہیں، تو اس پہ یو نو سرورز کے، آن لائن کے، ہر طرح کے اخراجات ہیں. اور ٹیکنالوجی جاننے والے اسکلفل امپلائیز کے لیے بھی ظاہر ہے کہ ایک ادارے کے اوپر ذمہ داری ہے، اور یہ بھی انفاق فی سبیل اللہ کی ایک بہترین قسم ہے. تو انشاءاللہ جسٹ آئی وانٹڈ ٹو ڈرا اٹینشن ٹو دس، اللہ سبحانہ تعالیٰ سب کے لیے برکت عطا فرمائے. یہ سر جی ایک عام سا سوال ہے، روز لوگ کرتے ہیں کہ زکوٰۃ جو ہے جس کو دے رہے ہوتے ہیں اس کو بتانا ضروری ہے، یا اس یہ میک شور کرنا ضروری ہے کہ وہ مسکین ہے یا فقیر ہے، وہ جو زکوٰۃ کے مصارف ہیں اس میں سے ون آف دم ہے. جی، اس کو یہ کہنے کی ضرورت نہیں کہ یہ زکوٰۃ لے لو. دوسرا سوال اکثر جو سب کا ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ بہت انویسٹیگیٹ کر کے سب زکوٰۃ دی جائے. جی، لوگ بہت انویسٹیگیشن کرتے ہیں کہ جی یہ تو ضروری ہے ضروری ہے کہ دے. جی،
لیکن یہ پتہ کروانا یا اس طرح سے کروا کے پورا اپنی طور پر انڈائریکٹلی معلوم کروا لیا جائے حالات کسی کے، پھر اس کے بعد زکات دی جائے، کیونکہ زکات مستحق ہی کو لگتی ہے، ہر ایک کو نہیں دی جا سکتی. مجھے حضرت ابو بکر یاد آ رہے تھے کہ انہوں نے مسجد نبوی کے میں حصہ ڈالا تھا، اور آج تک دیکھیں ان کا حصہ ڈلا ہوا ہے، اور اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو بھی ایسے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اسی طرح عثمان رضی اللہ تعالیٰ کا جو باغ تھا وہ ٹرسٹ بن گیا، اور وہ بھی آج تک ماشاء اللہ سے. تو اللہ تعالیٰ ہم لوگوں سے بھی ایسا ہی کام کروائے، اور ایسے اداروں میں اور ایسی جگہ پر جہاں پہ صحیح کام ہو رہا ہے اور لوگ دیکھ سکتے ہیں، بالکل، کہ خود آ کے اور ٹرسٹ کر سکتے ہیں کہ کس طرح سے یہ کام ہو رہا ہے. الحمدللہ. استاذ، ایک حدیث ہے نا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اگر تمہیں یہ بھی پتا چلے کہ دنیا ختم ہو رہی ہے تو اگر ایک پودا لگانے کا وقت ہو تو وہ بھی لگا لو. اس وقت بھی وہی مثال دی تھی کہ اگر پودا لگا سکتے تو قیامت آ گئی ہے اور آپ کے پاس اتنی مہلت ہے کہ ایک پودا لگا سکتے تو آپ لگا لو جلدی سے، حالانکہ پتا ہے کہ ختم ہی ہو جانا ہے، کسی کو فائدہ نہیں ہونا. کیونکہ بعض اوقات ہم یہ سوچتے رہتے ہیں نا کہ پتا نہیں اس کا فائدہ ہوگا کہ نہیں، پتا نہیں قبول ہوگا کہ نہیں، پتا نہیں کیا، پتا نہیں وہ مستحق ہے کہ نہیں. شیطان کتنے وسوسے ڈالتا ہے، لیکن ان سب کے باوجود انسان کرتا چلا جائے کیونکہ آپ کی نیت پہ آپ کو اجر ملے گا. جی استاد، ایک اور بات بھی ہے کہ دے کے بہت سارے لوگ بڑی بے چین رہتے ہیں، پتا نہیں پوچھ. یہ نہیں ہونا چاہیے، اپنی نیت کو خالص کر لیں، شوق سے دیں، محبت سے دیں، دے کے بھول جائیں. السلام علیکم سادہ جی. جی سادہ جی، جیسے آپ نے بتایا کہ بیج جو ہے وہ نسل در نسل کھایا جاتا ہے، سیم اسی طرح جو صدقہ کرتے ہیں ان کے بچوں میں بھی وہ عادات جو آ جاتی ہے، نسل در نسل چلتی ہیں، جنریشن ٹو جنریشن. آج ہم صدقہ کریں، بچوں کو دکھائیں، بعد میں وہ ہمارے بعد میں صدقہ کریں گے، ان کے اندر یہ عادت جو ہے وہ ڈیولپ ہوگی. اور یہ میں نے اپنی زندگی میں دیکھا، الحمدللہ میرے دادا جان، میرے ابا جی بہت صدقہ کا خیرات کرنے والے تھے. ابھی بھائی پچھلے دنوں بتا رہے تھے کہ انہوں نے جیسے پورا واٹر پلانٹ لگوایا، اور جیسے اس میں اتنا بڑا کہ الحمدللہ پورے ولیج کے ایریا کے لوگ اس میں سے پانی بھر رہے ہیں، لے کے جا رہے ہیں، اس طرح غریبوں کے لیے اور بہت کام. تو مجھے ابا جی کی بات یاد آ رہی تھی، جیسے کھلے عام امی ابا جی ایسے ہی صدقہ خیرات کیا کرتے تھے. بلکہ جب زکوٰۃ لینے کے لیے عورتیں آتی تھی تو امی تو مجھے ہمیں، کیونکہ میں چھوٹی تھی اور مجھے یہ آواز دی جاتی تھی کہ جائیں چائے لے کے آئے نا ان کے لیے، اور خوب ان کی جیسے خدمت بھی ساتھ، جیسے کوئی مہمان آئے. جی بالکل. اور ہم اگر نہیں کریں گے تو ہمارے بعد ہمارے بچے کیسے کریں گے، نہ ہمارے لیے نہ اپنے لیے، جو انہوں نے دیکھا ہی نہیں. جی، اور اپنے لیے بھی اور ہمارے لیے بھی جسے کیسے کریں گے. تو وی شوڈ کیئر اباؤٹ اٹ، ہمیں اس کے بارے میں سوچنا چاہیے. جزاک اللہ خیرن کیسے جائے. بس ایک خیال آ رہا تھا استاذہ جی کہ احتیاط ہم برتیں اس بارے میں بھی، کہ بعض اوقات اب آج کل نیچرلی رمضان کا مہینہ ہے تو کیمپینز، آپ یوٹیوب پہ جائیں کہیں بھی جائیں تو کوئی نہ کوئی نئی کیمپین انٹروڈیوس ہو رہی ہوتی ہے ڈفرینٹ اداروں اور چیزوں کی طرف سے. تو بعض اوقات پھر لوگ یہ بھی کہنے لگ جاتے ہیں کہ بس اب ہر وقت ہی یہی چیزیں آ رہی ہیں کچھ، تو انفاق ایگزیکٹلی یہ چیز نہیں پتا کہ آپ نے 10 دیکھ لی ہیں. بالکل. اور پھر یہ کہ یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی راہ میں جو بھی جس طرح بھی کام کر رہا ہے ان سب کو اپنی اپنی ضرورتیں ہیں، ان کی نیت ان کے ساتھ، دینے والے کو اپنی نیت کی فکر کرنی چاہیے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.